बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ़ और अपने पड़ोसी के ख़िलाफ़ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन नाराज़गी से बाज नहीं रहे। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातर हमारे सब गुनाह माफ़ कर। अपने रूल क्रूस के ज़रिए हमें पाक साफ़ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर मुआफ़ करने की तौफ़ीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन आमीन। हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह की दावत को सुनो। मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कुछ पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं कि अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज़, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी है। कादिर मतलब खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सबसे जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को मुआफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है। वो हम सब पर रहम करे, हमारे सारे गुनाहों को बख्शे और उनसे हमें रिहाई दे और हर तरह की नेकी में हम सबको मुस्तकम व मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से हम खुदावंद की हमदो ताज़ीम करेंगे। सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताब गीत नंबर 306, गुनगुनाती हैं आज फिजाएं।
आए हम गुजरे सारे वक्त के लिए खुदा का शुक्र अदा करें और जो ख़ास इबादत हैं, साउंड आवाज़ दे रहा है, इसके लिए खुदा का शुक्र अदा करें। गुजरे सारे प्रोग्रामों के लिए, क्रिसमस डिनर पे जिन लोगों ने शिरकत की उनके भी शुक्रगुजार हैं। 24 की रात मिड नाइट सर्विस ख़ास इबादत है, उसके लिए ज़रूर अपने आप को तैयार करें। हम दुआ मांगें और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करें। मिसेज़ मुमताज़ साहबा से दरख्वास्त है कि वो दुआ में हमारी रहनुमाई करें। आने वाले हैं, जो आने की जसारत में हैं, जो आने की कोशिश में हैं, या रास्ते में हैं, तमाम रुकावटों को दूर करके उनको बाकी अपने घर में लिया, तेरे घर में पहुँच कर तेरी बात में शामिल हो सके और तेरे जलाल को हासिल कर सके। आज के दिन के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। आज खूबसूरत दिन है, खूबसूरत घड़ियाँ हैं, हम सब के लिए कि तूने हमें जिंदों की ज़मीन पर आज तक कायम और दायम रखा है खुदा। सेहत दी है, तंदुरुस्ती दी है खुदा। और लोगों के लिए जो आज हमारे साथ नहीं है खुदा, वो तेरे पास पहुँच गए खुदा। हमें भी अपने पास पहुँचने की रात तैयार करने की जिसारत देकर हम भी अपने ज़िंदगी के दिनों को गिन कर तेरे पास आने के लायक बन सके खुदा और तुझे कबूल करने के लिए अपने आप को तैयार करे खुदा। जितनी जाने भी खुदा आज तेरे घर में नहीं आ सकती है, कोई कमजोरी के वसीला से, कमी की वसीला से, बीमारी के वसीला से खुदा उन पर अपने जस्ते शब्द को बढ़ाकर अपने शिफा का हाथ रखकर उनको शिफा दे ताकि वो नेक्स्ट हमारे साथ शामिल होकर तेरी बात में शामिल हो सके और तेरे घर की खुशनुदी को हासिल कर सके। इबादत के सारे हिस्से में रहनुमाई कर, गाने वालों को, बजाने वालों को बरकत दे। गीतों का गाया जाना, साजों का बजाया जाना तुझे पसंद हो और तुझे कबूल हो। तो तेरी बरकत हम सब पर वायर को तेरे ताबे करते होता, तेरी रहनुमाई में करते होता, तेरे पाक हाथों में सौंपते थे। उनके सोचों को पाक कर, पैरों को पाक कर, उनके हाथों को पाक करता हूँ, उनके गलों को छू कर होता हूँ, ताकि उनमें से तेरी रागनी निकली होता हूँ और तेरे नाम को जलाल में भेजता हूँ। इबादत का सारा चार्ज तेरे पाक मुबारक ज़ख्मी हाथों में सौंप देते हैं। शुरू से लेकर आखिर तक रहनुमाई कर मांग लेते हैं तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदा यीशु के नाम से, आमीन आमीन। गीत नंबर 371 हम गाएंगे 371। वेखो जी अरशा वाला बन के इंसान आया। Yeah.
ہمیشہ کی زندگی، لاسانی زندگی، کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی دینے کے لیے خداوند یسوع المسیح آپ کی خاطر اس دنیا میں آیا۔ کوئی بھی دعا کر سکتا ہے اس ساری حمد و تعریف کے لیے، کوائر کے لیے، ان سازوں کے لیے، آوازوں کے لیے، ملک پاکستان کے لیے۔ خدا ملک میں امن، سکون اور سلامتی رکھیں۔ رحیم ہے، کریم ہے، سب کچھ کرنے کے قادر باپ ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں زندگی کے لیے، زندگی کی تمام بڑی نعمتوں کے لیے جو تو نے ہمیں مانگی بغیر بخشی۔ سب سے بڑھ کر تجھے اپنا زندہ کلام بخشا، اپنے بیٹے کو دنیا بھیجا تاکہ ہم آپ کے بے شک نہیں آئیں۔ آپ خدا رحم تازگی، خوشحالی اور رحمت کی دنوں کے لیے تیرا شکر جاتے ہیں جو تو ہماری زندگیوں میں یہ دن بخشے۔ بہت سے ایسے لوگ تھے جو یہ دن دیکھنا چاہتے تھے، ان سے تم نے چھپائے رکھا، ہم پر ظاہر کیا۔ تیرا شکر ہو۔ محنت کرتے ہیں جتنے لوگ کرسمس کے حوالے سے مختلف پروگرام بنا رہے ہیں، تیاریاں کر رہے ہیں، خدا ان کے تمام پروگرام میں ان کے شام کے حال ہونا، خدا ان کی تمام ضرورتوں کو پورا کرنا، ہر آنے والی مشکل مصیبت حادثات پریشانیوں سے اپنے لوگوں کو بچانا۔ آپ کی توفیق کا پانا نہ صرف اچھے طریقے سے خدا کو سیلیبریٹ کریں بلکہ عملی طور پر تیرے نقشے خدا یسوع کے نقشے قدم پر چلے، تیرے نام کی عزت و جلال دے۔ پاک شلال آج کے حمد و ثنا کے لیے تیرا شکر جاتے ہیں۔ اپنے حضور مقبول رہا اور اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے، اپنے جلال کے لیے استعمال کر۔ آپ شلال آنے والے وقتوں میں بھی جو خدا تیرے لوگ تیری عبادت کرنے کے لیے مختلف پروگرام بنا رہے ہیں، ان میں شامل ہونا، حتیٰ کہ دہشت گردی، شیطان کی جلاسی سے بچانا، ہمارے ملک میں اسلام کی بخش دینا، ہر طرح کی دہشت گردی سے اپنے لوگوں کو محفوظ رکھنا، پوری دنیا میں امن، صلح و اسلام کی بخش دینا، پوری دنیا میں جہاں تک تیرے نام سے تیرے لوگ تیری عبادت کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں ان کی حفاظت یہ کرنا۔ خدا آج کا جو تیرا کلام پیش کیا جائے ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ آپ سے خدا جتنے بیمار ہیں ایک ایک کو چھونا اور بڑی خدا اپنا فضل ان پہ قائم شافی ہاتھ ڈالنا اور ان کو شفا دینا تاکہ وہ تیرے نام کی گواہی دے، تیرا شکر جا لے۔ عبادت کی شروع سے لے کر آخر تک ہمارے ساتھ ہونا، ہماری رہنمائی کرنا، اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا، یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے بیٹے ہمارے اسلام کی مسیح کو کی جاتی ہے۔ آمین۔ آج صبح ہماری نصیحت کے لیے کلام مقدس کے 3 حصے ہیں۔ آج کا پہلا ورد میکا نبی کا صحیفہ، تسلی سے نکالیں حوالہ، سامنے بورڈ پہ بھی لکھے ہیں۔ میکا نبی کا صحیفہ 5واں باب 2 آیت سے لے کر 5ویں آیت تک، صفحہ نمبر 871 871۔ اگر آپ میں سے کوئی تلاوت کرنا چاہے، نہیں تو پھر میں ابھی مجھے مسٹر سمیر نظر آئے ہیں، ایبٹ آباد سے آئے ہیں، ہم ان کی شکر گزار ہیں۔ میں انہیں کہوں گا کہ بائبل سامنے پڑھی آپ ضرور لیں۔ میکا نبی کا صحیفہ 5واں باب، سمیر 2 آیت سے 5ویں آیت، صفحہ نمبر 871 871۔ یہ میری رب کی نصیحت کے لیے آج صبح پہلا حوالہ ہے۔ جب میں بلاؤں گا سمیر پھر آپ آئیں گے۔ آج کا دوسرا ورد عبرانیوں کے نام، عبرانیوں کے نام خط 10واں باب 5ویں آیت سے 10ویں آیت، صفحہ نمبر 218۔ آپ کے سامنے بائبل پڑھی ہے، آپ ضرور کھولیں۔ صفحہ نمبر 218 عبرانیوں 10واں باب 5ویں آیت سے 10ویں آیت۔ اگر کوئی لڑکی یہ حوالہ پڑھنا چاہے تو میں خوش ہوں گا۔ کوئی خاتون پڑھ سکتی ہے جو نہیں پڑھتی، چلے ادھر ہاتھ آ گیا۔ پھر اس کے بعد ہم ایک خوشی کا گیت گائیں گے کہ دن بڑے خوشی کے ہیں۔ تو میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے۔ پادری اسکل سروش کا یہ لکھا ہوا گیت ہے، گیت نمبر 374 374۔ تو میری خوشی ہے، تو میرا مسا ہے، تو میری قوت ہے۔ تیری خوشی، تیرا مسا، میرا زور ہے۔ یہ ہمارا زور ہے، اس لیے خدا ہم کی تعریف کریں گے۔ پھر ہم مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل سے پہلے باب اور 39ویں آیت سے 45ویں آیت کی تلاوت پادری نیلسن سے سنیں گے، ٹھیک ہے؟ صفحہ نمبر 50۔
मुक़द्दस लूका का इंजीली बयान सफ़र नंबर 52 है 52। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील पहला बाब 39वीं आयत से 45वीं आयत तक। ये आज सुबह हम सब की नसीहत के लिए खुदा के कलाम के हिस्से हैं। मेरे हाथ में शादी की मैं खुदा का खादिम होते हुए आपसे कहना चाहता हूँ, आज हम जब चौथी कैंडल या चौथी शमा रोशन करते हैं तो कोई बता सकता है कि भाई इसका नाम क्या है? शुक्र, वाह भाई, आप सबको पता है, तालियां अपने लिए बजा लें। ठीक है, अगर आप में से कोई पीस के लिए, अमन के लिए काम करता है तो हम उसको बुला लेंगे ताकि वो, या फिर हमारे मेहमान बड़ी दूर से आए हैं उनको मौका देते हैं कि वो ये शमा रोशन करें। बेटा आप माचिस दें, चौथी शमा जलानी है, लेकिन पहले 3 शमे जो हैं वो हम ऑन कर चुके हैं, आप आज सारी जला दें। ठीक है, कैंडल ऑन करेंगे। माचिस है बेटा, ठीक है, ठीक है, चल जाएगी। हाँ जी, पहले सारी 3 जला के फिर आखिर में आप ये जो उबैद बता रहा है ये जलाएंगे आप। हाँ जी, हाँ जी, जला दें। थैंक यू। 24 तारीख की रात की इबादत, मिड नाइट सर्विस, ज़िंदगी में साल के बाद आती है, तो आप इस इबादत में शरीक हों। खुदावंद के खादिम तक़द्दस माब आज़ाद मार्शल, बिशप ऑफ रायवंड और मॉडरेटर चर्च ऑफ पाकिस्तान उस रात हमारे साथ होंगे। खुदावंद का ज़िंदा पाकलाम हमारे साथ शेयर करेंगे। इसलिए आप सबसे जो लोग गैलरी में बैठे हैं, दरख्वास्त की जाती है, हम 10 का इसलिए टाइम दिया है ताकि आप तसल्ली से आ सकें, और फिर जो ही 12 बजते हैं आप फिर घरों में जाएं। फिर अगले दिन जो इबादत है, बाहर ये इश्तिहार लगे हुए हैं, डिटेल है, इसमें आप ज़रूर पढ़ सकते हैं, इसकी तस्वीर बना सकते हैं, ले सकते हैं। फिर उसके बाद जितने प्रोग्राम हैं आप उनमें शरीक हो सकते हैं, क्योंकि ये बाबरकत महीना है। दूसरी आयत से 5वीं आयत तक। दूसरी आयत से यूँ मरकूम है, लेकिन ए बैतलहम एफ्राता, अगरचे तू यहूदा के हज़ारों में शामिल होने के लिए छोटा है, तो भी तुझ में से एक शख्स निकलेगा और मेरे हुजूर इसराइल का हाकिम होगा, और उसका मस्दर ज़माना साबिक, हाँ, कदीमुल अयाम से है। इसलिए वो उनको छोड़ देगा जब तक कि ज़च्चा दर्द ज़ह से फारिग ना हो। तब उसके बाकी भाई बनी इसराइल में आ मिलेंगे, और वो खड़ा होगा और खुदावंद की कुदरत से और खुदावंद अपने खुदा के नाम की बुज़ुर्गी से गल्लाबानी करेगा, और वो कायम रहेंगे, क्योंकि वो उस वक्त इंतहाई ज़मीन तक बुज़ुर्ग होगा, और वही हमारी सलामती होगा। जब असूर हमारे मुल्क में आएगा और हमारे कसरों में कदम रखेगा, तो हम उसके ख़िलाफ़ 7 चरवाहे और 8 सरगरोह बर्पा करेंगे। आमीन। यहाँ पर ये वेट तमाम हुआ। खुदा इस कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीले से हम सबको बरकत दें। आमीन, आमीन। आज की दूसरी पढ़ना शुरू कर। आज की दूसरी तिलावत। इसीलिए वो दुनिया में आते वक्त कहता है, तूने कुर्बानी और नज़र को पसंद ना किया, बल्कि मेरे लिए एक बदन तैयार किया। पूरी सौतनी कुर्बानियों और गुनाह की कुर्बानियों से तू खुश ना हुआ। उस वक़्त मैंने कहा, देख मैं आया हूँ, किताब के वर्कों में मेरी निस्बत लिखा हुआ है, ताकि ए खुदा तेरी मर्ज़ी पूरी करूँ। ऊपर तो वो फरमाता है कि ना तो
तूने कुर्बानियों और नज़रों और सौतनी कुर्बानियों और गुनाह की कुर्बानियों को पसंद किया और ना उनसे खुश हुआ, हालांकि वो कुर्बानियाँ शरीयत के माफ़ी गुजरानी जाती हैं। और फिर ये कहता है कि देख मैं आया हूँ ताकि तेरी मर्ज़ी पूरी करूँ। गर्ज़ वो पहले को मफ़ूक करता है ताकि दूसरे को कायम करे। उसकी मर्ज़ी के सबब से हम यीशु मसीह के जिस्म के एक ही बार कुर्बान होने के वसीला से पाक किए गए हैं। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जान पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन। सुनेंगे मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी इंजील पहला बाब 39वीं आयत से 45वीं आयत। हमारे लिए आज की तीसरी तिलावत। उन्हीं दिनों मरियम उठी और जल्दी से पहाड़ी मुल्क में यहूदा के एक शहर को गई और ज़करिया के घर में दाखिल होकर एलिशबा को सलाम किया। और जो ही एलिशबा ने मरियम का सलाम सुना तो ऐसा हुआ कि बच्चा उसके रहम में उछल पड़ा और एलिशबा रूहुल कुद्स से भर गई और बुलंद आवाज़ से पुकार कर कहने लगी कि तू औरतों में मुबारक और तेरे रहम का फल मुबारक है। और मुझ पर यह फ़ज़ल कहाँ से हुआ कि मेरे खुदावंद की माँ मेरे पास आई, क्योंकि देख जो ही तेरे सलाम की आवाज़ मेरे कान में पहुँची, बच्चा मारे खुशी के मेरे रहम में उछल पड़ा। और मुबारक है वो जो ईमान लाई, क्योंकि जो बातें
खुदावंद की तरफ से उससे कही गई थी वो पूरी हो गई। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। रखता हूँ एक खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जो आसमान और ज़मीन और सब देखी और अनदेखी चीज़ों का खालिक है, और एक खुदावंद यीशु मसीह पर, जो खुदा का इकलौता बेटा है, कुल आलमों से पेशतर, अपने बाप से मौलूद, मसनू नहीं बल्कि मौलूद, उसके वसीला से कुल चीज़ें बनी। वो हम आदमियों के लिए और हमारी निजात के वास्ते आसमान पर से उतर आया और रुल कुद्स की कुदरत से कम्मारी मरियम से मुजस्सम हुआ और इंसान बना, और पैंतूस पलतूस के अहद में हमारे लिए मसलूब भी हुआ। उसने दुख उठाया और दफन हुआ, और तीसरे दिन पाक नविश्तों के बामूजब जी उठा और आसमान पर चढ़ गया और बाप की दहली तरह बैठा है। वो जलाल के साथ जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए फिर आने वाला है। उसकी सल्तनत ख़त्म ना होगी। और मैं ईमान रखता हूँ और रुल कुद्स पर, जो खुदावंद और ज़िंदगी बख्शने वाला है। वो बाप और बेटे से सादर है। उसकी बाप और बेटे के साथ प्रस्तुत व ताज़ीम होती है। वो नबियों की ज़बानी बोला, मैं एक पाक आम रसूली कलीसिया पर ईमान रखता हूँ। मैं एक बपतिस्मा का, जो गुनाहों की माफ़ी के लिए है, इकरार करता हूँ, और मुर्दों की क़यामत और आइंदा जहान की हयात का इंतज़ार करता हूँ। आसमानी बाप, इस वक्त हम सब लोग तेरे आगे झुके हैं, तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने ये दिन हमारी ज़िंदगी में बख्शे, ताकि हम तेरी सताइश कर सकें, तेरी ताज़ीम कर सकें, और मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों के वसीले से एक दूसरे की इज़्ज़त और एहतराम करते हुए एक दूसरे के लिए बरकत का और ख़ुशी का सबब ठहर सकें। इस वक्त तो अपने खादम के मुंह में अपना कलाम दे, ताकि आज के कलाम के वसीला से तेरे लोग बरकत पाए। हम सब की दुआ, मिन्नत और शुक्रगुजारी को सुन। ये दुआ हम तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। जमायत बैठ जाए। खुदा का खादिम होने की हैसियत से आप सबकी खिदमत में इस्लाम अर्ज़ करता हूँ और दुआ गो हूँ कि आज का ये दिन आमिद का चौथा इतवार आप सबके लिए, आपके ख़ानदानों के लिए, आपकी शख्सी ज़िंदगी के लिए और उन लोगों के लिए जिन तक ये मेरी आवाज़ पहुँचती है, ख़ब वो पाकिस्तान में हैं, बैरून मुल्क हैं। हमारी ये दुआ है कलीसियाई तौर पर कि खुदा उन सब लोगों को ताज़गी के इन दिनों में, खुशी के इन दिनों में, अमन के शहज़ादे के वसीले से जिस दुनिया में आया, ताकि मेरी और आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में भी अमन हो, ख़ानदान में, महल्ले में, कलीसिया में इत्मीनान हो। और इस इत्मीनान की जो तलाश है दुनिया में हर शख्स कर रहा है। इसलिए आप लोग बाबरकत लोग हैं जो इस वक्त खुदा उनके घर में बैठे हैं, उसकी ताज़ीम कर रहे हैं, उसकी सताइश कर रहे हैं। मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, इसलिए कि आप लोगों ने इस मसरूफ़ ज़िंदगी में फिर आज वक्त निकाला ताकि आप रूहानी ताज़गी हासिल कर सकें। और ये सारी चीज़ें जो चर्च में आपको नज़र आती हैं, जो प्यार का, मोहब्बत का, निजात और खुशखबरी का पैगाम है, मैं आप सब लोगों के लिए, आपके तावन के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करता हूँ जिन लोगों ने गुज़रे प्रोग्रामों में तावन किया। इंतज़ामिया का ख़ास तौर पर शुक्रगुज़ार हूँ कि उन लोगों ने हर काम को ये जानकर किया कि खुदावंद के लिए करते हैं। इसलिए मैं और आप हम सब जो काम करें ये जानकर जी से करें कि किसके लिए करते हैं, खुदावंद के लिए करते हैं। मैं इमरान भट्टी आपका और आपके घराने का शुक्रगुज़ार हूँ इस मेहरबानी के लिए
دو چیزیں استعمال ہوتی ہیں، اپنے خاندان کی طرف سے شکر گزاری کے طور پہ لاتے ہیں۔ اس لیے میری دعا ہے کہ اس سال کا یہ کرسمس اور امن کی شمع جو ہے، یہ میری اور آپ کی زندگی میں اور ہمارے خاندانوں کی زندگی میں یہ ہمیشہ جلتی رہے، اور اس کے وسیلے سے دوسرے لوگوں کو روشنی ملے۔ یہ جو گیت ہم گاتے ہیں، روشنی روشنی سارا عالم ہوا، یہ یسوع مسیح کے وسیلے سے ہی ہے۔ آج آپ کسی بھی جگہ پہ چلے جائیں، کسی ڈپارٹمنٹل سٹور میں چلے جائیں، مارکیٹ میں چلے جائیں، ایئرپورٹ پہ چلے جائیں، جہاں بھی آپ جائیں گے آپ کو کرسمس ٹری اور یہ چیزیں نظر آئیں گی۔ اور ان کے اوپر جو روشنیاں ہیں، کئی ایسی روایات کو توڑا یسوع مسیح نے اس دنیا میں آ کر، جو غلط روایات تھیں، یسوع مسیح کے وسیلے سے وہ ختم ہوئیں اور لوگ اطمینان اور نجات کی طرف بڑھے۔ اب یہ ایک گواہی ہے، اگر کوئی پوچھے وہ شخص جس کو اس کا نہیں پتا، تو آپ کے پاس ایک بہت بڑی گواہی ہے کہ لوگ درخت کی پوجا کرتے تھے، ایک بڑے درخت کے نیچے قربانی دیتے تھے اور بچے کی قربانی دیتے تھے۔ مجھے اور آپ کو بچے کتنے عزیز ہیں، اپنے اوپر حساب لگائیں، دوسروں کو چھوڑ دیں، اور اس روایت کو ختم کیا۔ خدا اپنے لوگوں کو استعمال کرتا ہے تاکہ ایسی روایات، ایسی چیزیں ختم ہوں جن سے فائدہ نہیں بلکہ دوسروں کو نقصان پہنچتا ہے۔ تو درخت کاٹ دیا گیا جس کے نیچے ہر سال ایسا ہوتا تھا۔ جب کاٹ دیا گیا لوگ قربانی کے لیے، تو وہاں درخت نہیں تھا، لیکن تنے سے، اس جڑ سے کمپل نکلے، اس طرح کا درخت بن گیا چھوٹا سا، اور پھر اوپر سے روشنی بھی آ گئی کہ اندھیرے کو چھوڑیں، اندھیرے میں زندگی بسر نہ کریں، روشنی میں آ جائیں، تاریکی کے کاموں کو ترک کر دیں، تاریکی کے کاموں کو چھوڑیں، تاریکی کے کام ٹھیک نہیں ہے، روشنی میں آ جائیں۔ تو خداوند یسوع المسیح کی پیدائش کے وسیلے سے ان ساری چیزوں پر جو لوگوں کو نقصان دیتی تھی، فائدہ ملا۔ کیا فائدہ ملا؟ انسان جو گناہ کے سبب سے خدا سے دور ہو چکا تھا، جدائی ہو چکی تھی، میل ملاپ ہوا، جدائی ختم ہوئی۔ اس لیے کلام مقدس میں جو میکا نبی کا صحیفہ ہے، یہ ان انبیاء میں شامل ہے جن کا خدمت کا دور تھوڑا تھا۔ دو لفظ ہیں بائبل میں، انبیاء اکبر اور انبیاء اصغر۔ کھلے ذرا حوالہ، سادہ باتیں، لیکن میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ سے یہ کہنا چاہوں گا، آپ نے ان باتوں کو بڑے غور سے سننا ہے۔ آج کی دنیا میں جو مشکلات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، ان پریشانیوں میں سے نکلنے کے لیے خدا کا کلام پڑھنا، سننا بہت ضروری ہے۔ کئی بار میں اور آپ ایسے شخص کو، ایسی جگہ کو رد کر دیتے ہیں جو ہماری نظر میں معمولی ہوتی ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ اور یہاں پہ جو الفاظ ہیں سنیں ذرا، اے بیت لحم افراتا جگہ کا نام ہے، اگر تو یہودا کے ہزاروں میں شامل ہونے کے لیے چھوٹا ہے، تو بھی تجھ میں سے ایک شخص نکلے گا اور میرے حضور اسرائیل کا حاکم ہوگا، اور اس کا مصدر زمانہ سابق، ہاں، قدیم الایام سے ہے۔ جو آپ حوالہ پڑھتے ہیں نا، ابتدا میں اور کلام ہی، یہ یسوع مسیح کے لیے کہا گیا ہے۔ بے شک وہ جگہ دوسروں کی نظر میں چھوٹی، لیکن خدا نے وہاں سے میرے لیے اور آپ کے لیے نجات دہندہ کو چن لیا۔
تاکہ وہ مجھے اور آپ کو نجات دے، مجھے اور آپ کو رہائی دے، چھٹکارا دے۔ آپ بھی اگر اس دور میں، اس وقت جو مشکل دور ہے، جو پریشانی کا دور ہے، جس خوف میں سے میں اور آپ گزر رہے ہیں، مایوسی کے دور سے اگر آپ نکلنا چاہتے ہیں تو اس کا حل ایک ہی ہے، میرا اور آپ کا نجات دہندہ خداوند یسوع المسیح۔ عام طور پہ ہم ان دنوں میں بہت زیادہ جو حوالہ استعمال کرتے ہیں جہاں پہ لکھا ہے کہ وہ امن کا شہزادہ ہے، دوسرا حوالہ یہ ہے، میں بھی پڑھوں گا آپ کے سامنے، اس لیے وہ ان کو چھوڑ دے گا جب تک کہ زچہ دردزے سے فارغ نہ ہو، تب اس کے باقی بھائی بنی اسرائیل میں آ ملیں گے۔ مرکزی آیت، اور وہ کھڑا ہوگا اور خداوند کی قدرت سے اور خداوند اپنے خدا کے نام کی بزرگی سے گلہ بانی کرے گا۔ بڑے جوش کے ساتھ ہم گاتے ہیں، کوائر جب ہم اندر آتے ہیں، اپنے گلے کی کرتے رکھوالی، گڈریے باری باری جو تھے پاسبان پاسبان پاسبان۔ آپ سب لوگ اپنے اپنے گھر میں، مرد حضرات پاسبان ہیں، رہنما ہیں۔ وہ چرواہے بھی پاسبان تھے جو بھیڑوں کی پاسبانی کرتے تھے، آگے آگے چلتے تھے۔ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے اس دنیا میں، اس ذمہ داری کو میں نے اور آپ نے خدا کے خوف میں رہتے ہوئے سر انجام دینا ہے۔ غلبانی کرے گا اور وہ قائم رہیں گے، کیونکہ وہ اس وقت انتہائی زمین تک بزرگ ہوگا، اور وہی ہماری سلامتی، اس لیے ہم اس کو پرنس آف پیس کہتے ہیں۔ آج کی دنیا، آج کے لوگ خواہ وہ مسیحی ہیں یا غیر مسیحی ہیں، اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ جو پرنس آف پیس ہے، جو امن کا شہزادہ ہے، وہ صرف اور صرف خداوند، اس لیے یہ امن کی شمع روشن کی ہے۔ ہمارے گھروں میں امن کی ضرورت ہے، بد امنی ہے ہمارے گھروں میں۔ پہلے پورا خاندان ایک ہی جگہ کے لیے متفق ہوتا تھا، جہاں گھرانے کا سربراہ کہتا تھا وہیں جاتے تھے۔ آج ایسا نہیں ہے، ہمارے خاندان یا ہماری خاندانی روایات، ان میں کمی آتی جا رہی ہے۔ وہ اہمیت جو ایک خاندان کو ہونی چاہیے وہ آج نہیں ہے، خواہ وہ میرا گھر ہے یا آپ کا گھر ہے، آپ کا خاندان ہے یا میرا خاندان ہے۔ آج کے دور کے بچے مرضی کرتے ہیں، اس لیے خدا کے کلام میں میری اور آپ کی شخصی اور خاندانی زندگی کے لیے یہ لازم ہے کہ گھروں میں، خاندانوں میں، عزیزوں میں، رشتہ داروں میں، شہر میں، اس ملک میں امن ہونا چاہیے، جس کی ضرورت ہے۔ اب امن کوئی بڑی خطرناک چیز نہیں ہے، مشکل چیز نہیں ہے۔ میں سادہ لفظوں میں دو باتیں کہوں گا۔ امن ایماندار کے کردار کا نام ہے۔ کیا جی؟ امن ایماندار کے کردار کا نام ہے، اور میں نے اور آپ نے سوچنا ہے کہ میرا کیا کردار ہے۔ امن سوچ اور ایمان کا نام ہے۔ امن سوچ اور ایمان کا نام ہے، باہر سے نہیں آیا یہ لفظ۔ سوچ کیسی ہے میری؟ اگر سوچ پازیٹو ہوگی تو امن رہے گا۔ وہ خواہ میرا آپ کا تعلق آپس میں ہو، دوستوں کا ہو، کسی سوسائٹی کا ہو، کسی گروپ کا ہو، سوچ ایک جیسی ہونی چاہیے۔ آپ نے دیکھا ہے
اس دنیا میں جن لوگوں کی ایک سوچ ہوتی ہے، ایک جیسی سوچ ہوتی ہے، وہ لوگ امن سے رہتے ہیں، وہ قانون کو فالو کرتے ہیں، وہ آئین کی تابع داری کرتے ہیں۔ اس لیے امن ایماندار کے کردار، سوچ اور ایمان کا نام ہے، اور یہ چیزیں میرے لیے بڑی اہم ہیں، آپ کے لیے بڑی اہم ہیں، تاکہ میں اور آپ ان پر عمل کر سکیں۔ یہی چیزیں پیش کرنے کے لیے خدا نے انبیاء کو چنا، تاکہ وہ یہ پیغام دنیا تک دیں۔ اب جو خداوند یسوع مسیح کے بارے میں اور خداوند یسوع مسیح کے آنے سے پہلے جو رستہ تیار کرنے کی ضرورت تھی، جو لوگوں کے ذہنوں کو، ان کی سوچ کو تبدیل کرنے کی ضرورت تھی، وہ خدا نے کس کو استعمال کیا؟ شاباش، یوحنا کو۔ نکالے حوالہ لوکا کا، شاباش۔ یہ دیکھیے، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں یاد رکھنے کی۔ اس سال کرسمس کے موقع پر اور تقریباً جتنے پلے کیے جاتے ہیں، ٹیبلو کیے جاتے ہیں، مریم اور الشبا کی ملاقات کا ذکر ضرور ہوتا ہے، ہر پلے میں ہوتا ہے۔ یہاں پہ انہی دنوں مریم اٹھی، خدا کی بندی، اور جلدی سے پہاڑی ملک میں یہودا کے ایک شہر کو گئی اور زکریا کے گھر میں داخل ہو کر الشبا کو سلام کیا۔ اور جو ہی الشبا نے مریم کا سلام سنا تو ایسا ہوا کہ بچہ اس کے راہ میں اچھل پڑا، اور الشبا روح القدس سے ناممکن بات خدا کرنے پر قادر ہے، جو میں اور آپ سوچتے ہوتے ہیں۔ اب زکریا خدا کا بندہ، اس کی خدا نے اتنی دیر تک زبان ہی بند کر دی تھی کہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو نہیں کرنے والی ہوتی۔ اب سننے آپ سب نے غور سے، جو میری اور آپ کی عادت ہے، کام ابھی ہوتا نہیں ہے، ابھی شروع کیا ہوتا ہے تو ہم اس کا شور مچا دیتے ہیں، سب کو بتاتے ہیں۔ خدا نے جب اس نے کہا کہ یہ تو ناممکن چیز ہے، اے خدا، یہ ممکن نہیں ہے کہ 84 برس بوڑھا شخص ہو اور ان کے ہاں بچے کی پیدائش ہو جائے، تو خدا نے ایسا ممکن کیا، اور لکھا ہے بلند آواز سے پکار کر کہنے لگی، تو عورتوں میں مبارک اور تیرے رحم کا پھل۔ اس لیے لوگوں کو اعتراض ہو یا نہ ہو، آپ نے میری کرسمس کہنا ہے سب کو، وہ خواہ کوئی بھی ہو، خواہ وہ مسیحی ہو یا غیر مسیحی ہو۔ یہ ہے ہی مبارک موقع، یہ کہنے کی بات ہے، یہ سوچنے کی بات ہے، یہ میرے اور آپ کے کردار کی بات ہے، یہ میرا اور آپ کے ایمان کی بات ہے، کہ ہمارے لیے جو مسیح پر ایمان لاتے ہیں بہت خوشی کی بات ہے۔ چرواہوں کے لیے خوشی کی بات ہو سکتی ہے کہ فرشتے آ کے ان کو کہہ دیں کہ ہمارے پاس ایک خوشخبری ہے، ہم آپ کو دینے کے لیے آئے ہیں، جن کو لوگ رد کر دیتے ہیں۔ اس لیے میں نے کہا نا، کئی دفعہ میں اور آپ خاندان میں، رشتہ داروں میں بھی کہتے ہیں چھوڑو جی، انہوں نے ملنا ہے، ماڑے نے ایسے نہ کیا کریں۔ وہ پتھر جو رد کر دیتا ہے نا ممار، خدا اسی کو اٹھاتا ہے اور کونے کے سرے کا پتھر بنا دیتا ہے۔ گھر میں کئی دفعہ آپ کہتے ہیں تو نکمہ ہی ہے نا، بچوں میں سے کئی دفعہ کہتے ہیں، اور کئی دفعہ پھر وہی نکمہ جس کو آپ کہتے ہوتے ہیں، خدا پھر اس کو ہیرا بنا دیتا ہے۔ پھر فیصلے بھی اس کی مرضی سے ہوتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب وہ ترقی کرتا ہے، اس کے پاس مسائل آتے ہیں، پھر آپ اس سے پوچھ کے چلتے ہیں۔ اس لیے گھر میں کبھی کسی بچے کو، کسی بچی کو، سننے میں آیا عام طور پہ، کسی بیٹے کو یہ نہ کہیں گے نکمہ ہے۔ آپ جب کہتے جائیں گی وہ نکمہ بنتا جائے گا۔ آپ اس کی حوصلہ افزائی کرتے جائیں، یہ بہت اچھا ہے۔
وہ اچھا بنتا جائے گا. یہ کرسمس کا پیغام ہے ان دنوں میں. آگے دیکھیے قائد خوبصورت بات ہے. اور مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس. رشتہ دار تھے آپس میں, خوش ہوئی ہیں مل کے. اب خوش ہوئے. اگر کرسمس پہ آپ کے گھر میں آپ کے پاس لوگ آتے ہیں, خوش ہوں, رشتہ داروں کو خوش ہو کے ویلکم کریں. کئی دفعہ منہ بنا لیتے ہیں کہ تھو آ گئے نے, خرچہ آئے گا. ساڑھے تو اپنے بڑے پروگرام سن. نہ ایسے کریں, نہ ایسے سوچیں. سوچ کو پازیٹیو رکھیں, سوچ کو مثبت کریں, خرچ کریں. خدا ڈبل بھی دے دیتا ہے. 1000 لگا دے 2000 مل جائے گا. آپ یہ کام کر کے دیکھیں, خدا آپ کو دے گا. خوش ہوئی. یہ فضل مجھ پہ کیسے ہوا؟ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی. ابھی جسمانی طور پہ نہ یوحنا کی پیدائش ہوئی ہے اور نہ ہی خداوند یسوع مسیح. حیرانگی کی بات یہ ہے. اس لیے انہوں نے مانا, الشبہ نے بھی مانا کہ یہ میرے خداوند کی ماں ہے جو میرے پاس آئی ہے. کیونکہ دیکھ, جو ہی تیرے اسلام کی آواز میرے کان میں پہنچی, بچہ مارے خوشی کے میرے رحم میں پچھل پڑا. اس لیے میں کہا رہا تھا خوشی سے گایا کریں. پادری حزقیل نے خوشی سے یہ گیت لکھا, تو میری خوشی ہے, تو میرا مسا ہے. تیری خوشی تیرا مسا میرا زور ہے. تیری بادشاہی کا یہ آج پوری دنیا میں, دنیا کے کسی حصے میں بھی چلے جائیں, یہ ہلا گلا, شور, ڈھول, آوازیں, گیت, کیرلز, کرسمس کیکس, کرسمس ڈنرز, یہ ساری چیزیں, یہ خوشخبری ہے, یہ گواہی ہے. ضروری نہیں کہ آپ کلام کو اٹھا کے جا کے چوک میں جا کے کھڑے اور سنائیں. یہی خوشخبری ہے, یہی نجات کا پیغام ہے, یہی محبت کا پیغام ہے. اور لکھا گیا, اور مبارک ہے وہ جو ایمان لائی, کیونکہ جو باتیں خداوند کی طرف سے اس سے کہی گئی تھیں وہ پوری. خدا نے جن باتوں کے بارے میں کہا وہ پوری. آج ہماری یہ باتیں پوری کیوں نہیں ہو رہی؟ میری اور آپ کی زندگی کی بات ہے. خدا کی باتیں تو پوری ہوتی ہیں. میری اور آپ کی زندگی میں کئی باتیں ایسی ہیں جو میں اور آپ کرنا چاہتے ہیں, پوری نہیں ہوتی. وجہ کیا ہے؟ میں نے چند باتیں لکھی ہیں. تعلیمی ادارے بہت زیادہ ہیں. اتنے نہیں ہوتے تھے نا پہلے. تعلیم نہیں ہے نا. اور عبادت گاہیں کتنی ہیں؟ ہر گلی محلے میں عبادت گاہیں بہت ہیں, لیکن خدا کا خوف یہ ضروری چیز ہے جو نہیں ہے. اس پہ غور کرنا ہے آپ نے. عبادت گاہیں بڑی ہیں, موسیقی بھی بہت ہے, کیرلز بھی بہت ہوتی ہیں, روح کی غذا نہیں ہے. آنکھیں ہیں میری اور آپ کی بینائی نہیں ہے, دماغ ہے سوچ نہیں ہے. اپنی بات بھی کرنے لگا ہوں, صرف ساری باتیں آپ کو نہیں کہتا. خادم بھی بڑے ہیں میری طرح, خدمت نہیں ہے. خادم بھی بہت ہے, خدمت نہیں ہے. یسوع مسیح نے کیا کہا؟ میں اس دنیا میں اس لیے نہیں آیا کہ خدمت کرواؤں بلکہ خدمت کروں. میں اور آپ تو انسلٹ سمجھ لیتے ہیں. بستر پہلے کبھی آپ دیکھیں, ہمارے جو ابا اجداد تھے وہ چارپائیاں جو تھیں بڑی آرام دہ نہیں ہوتی تھی. لوگ نیچے بھی سوتے تھے. وہ پٹھے کی ہوتی تھی, سخت چیز ہوتی تھی, آرام سے سوئے ہوتے تھے. آخری بات ہے نہ تھک جایا کرے, 10 منٹ میں تھک جاتے ہیں.
آج اس دنیا میں میرے پاس اور آپ کے پاس آرام دہ بستر بہت ہے، لیکن نیند یہ سچی بات ہے۔ میں نے کہا کہیں میں کہہ دوں اور آپ برے نہ بنا لیں، اور یہ حقیقت ہے۔ آج آرام دہ بستر ہے، خوبصورت بستر ہے، طرح طرح کی، نیند نہیں آتی لوگوں کو، دوائی کھا کے سوتے ہیں۔ اس لیے خداوند یسوع المسیح نے ان ساری باتوں کو ترک کرنے کے لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے، جو حوالہ عبرانیوں کا ہے، صرف پڑھوں گا، اس کی تشریح نہیں کروں گا۔ 10ویں باب کی 5ویں آیت، اس لیے وہ دنیا میں آتے وقت کہتا ہے کہ تو نے قربانی اور نذر کو پسند نہ کیا۔ لوگ قربانیاں دیتے تھے، نذریں چڑھاتے تھے، نہیں پسند کیا، تو پھر کیا ہوا؟ بلکہ میرے لیے ایک بدن پوری سختنی قربانی اور گناہ کی قربانیوں سے تو خوش نہ ہو۔ کئی دفعہ ہم کہتے ہیں کہ شاید میں نے یہ کام کیا ہے تو خدا بڑا خوش ہوا ہوگا، لیکن خدا میری اور آپ کی نیت سے واقف ہے کہ میں نے اور آپ نے جو کام کیا کسی دوسرے کا کس نیت سے کیا۔ اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے، پوری سختنی قربانی اور گناہ کی قربانی سے تو خوش نہ ہوا۔ اس وقت میں نے کہا کہ دیکھ میں آیا ہوں، کتاب کے ورقوں میں میری نسبت لکھا ہوا ہے، تاکہ اے خدا تیری مرضی پوری کروں۔ آئے بس یہ لفظ لے رہے کرسمس کے تعلق سے، سارے پروگراموں کے تعلق سے، میری اور آپ کی گفتگو کے تعلق سے، میری اور آپ کی خاندانی زندگی کے تعلق سے، خدا کی مرضی کو پورا کریں۔ اور جو لوگ خدا کی مرضی کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہی برکت پاتے ہیں۔ پھر خدا کے کلام میں 10ویں آیت میں لکھا ہے، اسی مرضی کے سبب سے ہم یسوع مسیح کے جسم کے ایک ہی بار قربان ہونے کے وسیلے سے پاک کیے گئے۔ بار بار نہیں، ایک ہی دفعہ یسوع مسیح نے اپنی جان صلیب پر دے دی، وہ قربان ہو گیا تاکہ میں اور آپ گناہ سے آزادی، رہائی اور چھٹکارا حاصل کر سکیں۔ یہی پیغام کرسمس کا ہے، یہی پیغام محبت کا ہے، یہی پیغام صلیب کا ہے، یہی پیغام ابدی زندگی کا ہے۔ بے شک لکھا گیا، اے بیت لحم افراطہ، تو یہودا میں بے شک دوسروں سے چھوٹا ہے، لیکن تجھ میں سے ایک ایسی چیز برپا ہوگی جو دنیا کو نجات، رہائی، آزادی اور چھٹکارا دے گی۔ میری یہ دعا ہے کہ خداوند ان دنوں میں جو خوشخبری کے دن ہیں، جو تازگی کے دن ہیں، جو دوسروں کی مدد کے دن ہیں، جو دوسروں کا خیال رکھنے کے دن ہیں، خدا مجھے اور آپ کو اپنی مرضی کے مطابق چلائے، تاکہ میں اور آپ اس کی مرضی جانتے ہوئے دوسروں کے لوگوں کے لیے برکت کا سبب ٹھہریں۔ خدا سدا
हमारे लिए एक नई और ज़िंदा राह मखसूस की है, जिससे हम तेरे फजल के तख्त के पास आ सकते हैं, वो कि हम नालायक हैं, फिर भी हम उसी के वसीले से तेरे पास आते हैं। बड़ी आजिज़ी इनकिसारी हलीमी के साथ अपने आप को इन हदियों को तेरे हुजूर रखते हैं। तो हम सबको भी और इन हदियों को भी अपने हुजूर कबूल फरमा, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, हमारी खताओं को मुआफ़ कर, देने वालों को बरकत दे, इनके वसाइल में भी वसअत, इनकी रोटी पानी पर भी बरकत डाल। हमारी दुआ मिन्नत को सुन, दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। जमात बैठ जाए। हाजिर हो रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम पर जाहिर कर। आइए सो अपने रूह के वसीले से हम सबको इस रोटी और इस मैल की भी तकदीस कर, ताकि ये हमारे लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीले से आज यीशु की रूह में बाप के पास हम सब की रिसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने दिलाल में बाला पर लगाओ। हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें। ये नहायत वाजिब व मुनासिब और हम सब पर फर्ज भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। आए खुदावंद मुक़द्दस बाप, कादिर मुतलक और अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात हिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। आज़गी के दिनों के लिए, खुशी के दिनों के लिए, मेल मिलाप के दिनों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। जहाँ कहीं भी क्रिसमस के प्रोग्राम्स का इनेकाद किया जा रहा है, इन सारे प्रोग्रामों के वसीले से इस दुनिया में अमन हो और सलामती हो। डायसिस ऑफ रायविंड के लिए तेरा शुक्र करते हैं। बिशप ऑफ रायविंड के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। सेंट जॉन्स चर्च की कलीसिया के लिए, हाजिर जमायत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। इस वास्ते फरिश्तों और मुकर्रब फरिश्तों और कुल आसमानी गिरोह के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हम्द व ताज़ीम करते हैं और हमेशा तेरी सताइश करते हैं। कद्दूस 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 खुदावंद रब्बुल अफ़वाज। वाकई कदूस, वाकई मुबारक है तू आया आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ है अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फिदिया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करे। उसने उस पर अपने आप को एक ही बार नज़र चढ़ाकर कुल जहान के गुनाहों के लिए पूरी कामिल और काफ़ी कुर्बानी, नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं। तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, बेरोज़गार लोगों पर रहम कर, इस मुल्क पर रहम कर, हम सब पर रहम कर, आलमगीर कलीसिया पर रहम कर। उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिर ना हूँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इसी तरह खाने के बाद प्याला भी उसने अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया और कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नए अहद का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। जिस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हमें हुक्म दिया और हमें सिखाया, आए हम सब मिलकर कहें, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ रोटी आज हमें दे और हमारे कसूरों को मुआफ़ कर कि हम भी अपने कसूरवारों को मुआफ़ करते हैं। हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं।
आए हम खुदावंद के मेज़ के पास आने की दुआ मिल कर कहें, ऐ रहीम खुदावंद, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी गुनाहों और बड़ी रहमतों पर भरोसा करके तेरी इस मेज़ के पास आने की जुर्रत करते हैं। हम तो इस लायक भी नहीं कि जो टुकड़े तेरी मेज़ पर से गिरते हैं चुने, लेकिन तू वो खुदावंद है जिसका खासा हमेशा रहम फरमाना है। इसलिए ऐ करीम खुदावंद ये बख्श कि हम तेरे बेटे यीशु मसीह का गोश्त इस तौर से खाएँ और उसका खून इस वजह से कि हमारे गुनाहगार जिस्म और रूहें उसके नहायत बेशकीमत बदन और खून से पाक साफ की जाएं और हम उसमें और वो हम में हमेशा बसे। वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं फिल हकीकत मसीह के बदन की शराकत है। ऐ खुदा के बर्रे, तू जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है, ऐ खुदा के बर्रे यीशु मसीह, तू जो हम सब का और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ऐ खुदा के बर्रे यीशु मसीह, तू जो हम सब का और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ऐ हम भी एक दूसरे को इत्मीनान की दुआ दें और कहें कि खुदावंद आपको इत्मीनान अता फरमाए, खुदावंद आपको बरकत दे। ये दिल से कहा करें, देने वाला तो खुदा है। अपने बेटे के वसीले से हम सबको इत्मीनान और तसल्ली देता है और हम खुदा के खादिम होते हुए आपको दावत देते हैं कि आप आएँ, खुदावंद यीशु मसीह के बदन और खून में शरीक हों और रूहानी ताज़गी। खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, तुम्हारे दिल और ख्यालों को खुदा और उसके बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत में महफूज रखे और कादिर मुतलक खुदा बाप, बेटे और उसकी बरकत हम सबों के साथ, हम सब के तमाम अज़ीज़ व कारब रिश्तेदारों, बहन भाइयों, बच्चों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, हमसायों, खुदा के खादमों के साथ, बीमारों के साथ, कमज़ोरों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से